अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेजबान नादिर गुरामानी। नाजरीन, आज हम प्रोग्राम की इब्तिदा में जो मुल्क के अंदर सैलाब की एक सूरत हाल है उस हवाले से हम बात करेंगे। आपके इल्म में होगा कि पंजाब के बाद एनडीए में हो, पीडीए में हो या दीगर जो मुतल्लिका हुकाम है उनकी जानिब से ये वाज़ेह तौर पर कहा गया कि अब ये पानी सिंध की तरफ जाएगा। जलालपुर इंटरचेंज, मोटरवे बंद करने के हवाले से जो तफसीलात हैं वो भी आपके इल्म में है। लेकिन अब जो सिंध के हवाले से कहा जा रहा है कि सिंध के बाज़ इलाके जो हैं वो मुमकिन तौर पर पानी की लपेट में आ सकते हैं, इस हवाले से सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ भी आपके सामने है। हम इब्तिदाई में इस हवाले से बात करेंगे कि सिंध के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल बनने जा रही है, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और उसके बाद जो मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक स्ट्रेटजी है, जलसे के हवाले से, अडयाला जेल के बाहर धरने के हवाले से और एक तहरीक चलाने के हवाले से जो मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं उस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। और जो ग्लोबली चीजें तब्दील हो रही हैं, जो प्राइम मिनिस्टर साहब का बैरून मुल्क का दौरा है, सदर मुमलिकत का दौरा है और मुख्तलिफ अहम मुलाकातें हैं, उस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन जो सैलाब के हवाले से सूरत हाल है उसी मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे। वजीर आपाशी सिंध जाम खान शोरू साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। और जो एनडीए और पीडीए की जानिब से एक रिपोर्ट सामने आई थी, उस रिपोर्ट के बाद एक ये तासुर दिया गया था कि हाल ही में जो जलालपुर के इलाके में सूरत हाल पैदा हुई और उसके बाद मोटरवे, जैसे मैंने जिक्र किया, कि वो बंद कर दिया गया। तो अब जो हाल ही में रिपोर्ट्स आई उसके हवाले से ये कहा गया कि अब ये पूरा दबाव जो है वो सिंध की तरफ बढ़ेगा और सिंध में खतरे का एक इम्कान जो है वो डे वन से जाहिर किया जा रहा है। तो अब सिंध के अंदर क्या सूरत हाल होगी और सिंध हुकूमत क्या समझती है, कौन से इलाके हैं जिनकी निशानदही कर दी गई है कि ये सिंध में इलाके हैं जिनको खतरा लाहक हो सकता है, और इस हवाले से सिंध हुकूमत की क्या तैयारियां हैं, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। वजीर आपाशी सिंध जाम खान शोरू साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जाम साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि कल भी हमने पीडीए में और एनडीए में की ये रिपोर्ट्स मुसलसल देख भी रहे हैं, आपके भी इल्म में है ये तमाम चीजें। अब ये कहा जा रहा है कि चंद दिनों में जो है वो पानी की सतह में इजाफा होगा, तो वो सिंध के कुछ इलाके हैं जिनके हवाले से ये कहा जा रहा है या इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि उनको खतरा है। आप किस तरह देख रहे हैं सर, क्या इस वक्त सूरत हाल है? इस वक्त जो लास्ट पीक आई थी गुड्डू बैराज पे 2 दिन पहले, वो 6,35,000 की आई है और अब 6,35,000 से रिडक्शन शुरू हुई है। इस वक्त गुड्डू बैराज है 6,09,000 और ये अब पानी जा रहा है सखर बैराज की तरफ, और सखर बैराज पे इस वक्त मैक्सिमम पानी है 5,71,000 क्यूसेक्स। तो अलाकर में पीछे गुड्डू पे भी रिडक्शन आई है, उससे पीछे तो रिडक्शन आई है और पानी सेफली जा रहा है सखर बैराज से क्रॉस करता हुआ कोटरी बैराज फिर समंदर से। जाम साहब, लेकिन ये जो एक तासुर दिया गया या कुछ खबरें हमने सोशल मीडिया पर भी देखी कि सिंध के अंदर जो बलड़ेजी बंद है उसको शायद तोड़ा गया है और कुछ इलाकों को जो है वो खतरे के हवाले से खबरें भी सामने आ रही थी। तो इस बंद के हवाले से जरा बताइएगा। नहीं, मेन बंद हमारे बिल्कुल ठीक है, दरिया के एम्बैंकमेंट डाइक्स बिल्कुल ठीक है। अगर दरिया के अंदर कच्चे में किसी का डाइक है या जमींदारी कोई बंद है उसको तो उस पे कुछ भी उस पे मुझे अंदाजा नहीं है, लेकिन हमारे जो दरिया के बंद है डाइक से। लेकिन जाम साहब, ये भी बताइएगा कि जो इस वक्त रिपोर्ट्स हैं वो पीडीए में हो या मुतल्लिका जो इदारे हैं उनकी रिपोर्ट्स हैं, उनके मुताबिक सिंध के अंदर कौन से इलाके हैं जिनको आपके मुताबिक जो है वो मुमकिन तौर पर खतरा लाहक हो सकता है? देखिए, कोई भी इस तरह का कोई एरिया नहीं है जहाँ हमारे और वहाँ पे स्पेशल ड्यूटियाँ लगी हुई हैं और वो पानी सिंध के पास हो रहा है समंदर की तरफ, और अभी तक कोई इस तरह की सिचुएशन नहीं है कि हम कहें कि किसी लाइक से खतरा। तो जाम साहब, हम ये कह सकते हैं कि कच्चे का इलाका हो गया या सखर हो गया, उनको कोई इस तरह का खतरा लाहक नहीं है? अच्छा, कच्चे में तो सिर्फ पानी आता है, कच्चे के दरिया में बंदों की बात कर रहा हूँ, कच्चे के बाहर की। तो सखर शहर को आपके मुताबिक कोई खतरा नहीं है? नहीं, किसी को भी नहीं है, ना किसी को भी नहीं। चलें ठीक है जाम साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। नाजरीन, वजीर आपाशी सिंध जाम खान शोरू साहब की
गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद अब जो सैलाब की सूरत हाल थी वो तो हमने तफसीलात आपके सामने रखी कि जो इम्कानात या खबरें गर्दिश कर रही थी कि शायद सिंध के कुछ इलाके हैं जिनको खतरा है। सिंध हुकूमत के मुताबिक अभी तक ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है और ना ही जो एक बलडेजी बंद के हवाले से बात की गई थी ना ही उस बंद को तोड़ा गया है। तो ये सिंध में सैलाब के हवाले से जो रिपोर्ट्स आ रही थी उस हवाले से वजीर आबपाशी सिंध का मौकफ आपने सुना। इस ब्रेक के बाद हम जो मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल है उस पर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। गुफ्तगू हम कर रहे थे और जैसे शुरू में हमने जिक्र किया कि जो ग्लोबली एक तब्दीलियां आ रही हैं, जो अहम डेवलपमेंट सामने आ रही हैं, उन पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त राना एहसान अफजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। राना साहब बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो इजराइल और कतर के दरमियान जो एक सूरत हाल बनी और उस पर पाकिस्तान का एक मौकफ सामने आया, फिर प्राइम मिनिस्टर साहब का दौरा है, अमेरिका का दौरा, फिर अहम मुलाकातें, तो इस हवाले से जो तफसीलात सामने आ रही हैं और ये जो इजराइल और कतर के दरमियान एक चीज सामने आई, आप ग्लोबली क्या देख रहे हैं कि इन चीजों का खित्ते पे क्या असर पड़ेगा, क्या चेंजेस जो है वो आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो ये रियलाइजेशन है कि एक मुल्क बार बार खित्ते के दीगर मुल्कों को जो गल्फ के अंदर हैं उनकी सोवरेनिटी को चैलेंज कर रहा है और इंटरनेशनल लॉ को रद्द कर रहा है। तो ये जो है बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है और इसके लिए आज का जो इजलास है और कल भी जो फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास हुआ जीसीसी में जो अरब ममालिक हैं, मेरे ख्याल से एक ऐसा रिस्पॉन्स आना चाहिए है जो इस सोवरेनिटी को जो बार बार चैलेंज किया जा रहा है 6-7 मुल्कों के और बार बार इंटरनेशनल लॉ को चैलेंज किया जा रहा है इजराइल की तरफ से, एक बारबरियत और जहरियत का जो मामला है उसको परमानेंटली फुल स्टॉप लगाया जाए। तो ऐसा लाएमल सामने आए जो इस चीज को रोके। मैं तो यही उम्मीद करता हूं कि मुसलमान ममालिक इस पॉइंट पे इकट्ठे होंगे और ऐसा कोई लाएमल बनाएंगे जिससे इजराइल ये फिर आगे मजीद इस कोर्स पे ना चल सके। लेकिन राना साहब, इसी के साथ साथ हाल ही में जो पाकिस्तान और इंडिया का मैच हुआ उसमें जो इंडिया के एक उनका जो मौकफ सामने आया और उन्होंने जो एक जंग का इनडायरेक्टली जिक्र भी किया और अपनी जीत को आर्मी के नाम भी किया, उस पर पाकिस्तान ने अपना एक मौकफ भी अपनाया है। और आज जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि शायद इंडियन जो मीडिया है उसके मुताबिक कि पाकिस्तान की उस दरख्वास्त को शायद रिजेक्ट कर दिया गया है। तो ये चेंजेस या ये किस तरह आप देख रहे हैं कि एक स्पोर्ट्स के अंदर इस तरह की चीजों को लाना, आप क्या समझते हैं, किस तरह इसको? देखिए, मैं समझता हूं कि इंडिया ने भी जब पाकिस्तान की सोवरेनिटी को चैलेंज किया और पाकिस्तान की ना सिर्फ हवाई जो स्पेस है उसको वायलेट किया बल्कि हमला किया, मिसाइल फेंके और बेबुनियाद फेंके, बिला जवाब फेंके, तो फिर पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया और उस जवाब के जो रिजल्ट के अंदर दुनिया ने जो है कंडेम भी किया और पाकिस्तान का साथ भी दिया। तो यहाँ भी देखें, जो ये तो बहुत छोटी हरकत है, मैं इस पे क्या कमेंट कर सकता हूँ कि जो इंडियन क्रिकेटर्स का रवैया था और ओवरऑल जो रवैया था एक मैच के अंदर, ये होना नहीं चाहिए। खेलों को सियासत के साथ कभी भी मिक्स नहीं करना चाहिए, लेकिन ये छोटी जहनियत हमें नजर आई भारत की तरफ से, जिसका हम सिर्फ अफसोस ही कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इसको कतर के हवाले से भी लें तो अगर तो ये सिर्फ कंडेमनेशन और इंटरनेशनल आप कह लें कि इसी चीज पे होगी कि करारदादों के ऊपर होगी, तो फिर तो मैं समझता हूँ इजराइल शायद ना रुके। देखें, कभी कभार ऐसा वक्त आता है कि जवाब देना लाजिम हो जाता है। तो ये मेरी पर्सनल राय है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने जवाब दिया और बड़ा स्ट्रॉन्ग जवाब दिया इंडिया को, और फिर इंडिया के जो है होश ठिकाने में आए। तो जब तक आप एक जो है वो पैरिटी नहीं अचीव करते तो फिर ये चीजें रुकती नहीं। तो राना साहब, आप समझते हैं कि जो मौका पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपनाया है वो काफी है या उसके अलावा भी पाकिस्तान के पास कुछ ऑप्शंस हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं या करना चाहिए? नहीं, देखिए, ये तो पीसी, देखें, स्पोर्ट्स को स्पोर्ट्स की हद तक ही डील करना चाहिए, उससे बियॉन्ड नहीं जाना चाहिए। और पीसीबी का फोरम जो है या इंटरनेशनल जो आईसीसी का फोरम है,
اس کو وہیں ٹیک اپ کرنا چاہیے. دیکھیں کھیلوں کے معاملات کھیلوں کے فورم پہ ڈیل ہونے چاہیے اور اس سے بڑھ کے ان چیزوں کو نہیں لے کے جانا چاہیے. رانا صاحب اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ حال ہی میں جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی اس کے اوپر چلیں حکومت کے اوپر ایک تنقید بھی ہو رہی ہے، لیکن حال ہی میں جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور وکیل ایمان مزاری صاحبہ کے درمیان جو ایک معاملہ سامنے آیا اور انہوں نے ایک درخواست بھی دے رکھی ہے، آپ سر اس معاملے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں نے اس معاملے کو کوئی بہت زیادہ فالو نہیں کیا کہ جو ہے ایک جو لائر ہیں ایک دیکھیں تہذیب کے دائرے میں سارا کچھ ہونا چاہیے، اور اگر کوئی لائر جو ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کرتا ہے تو اس کو بھی خیال رکھنا چاہیے اور ججز کو بھی دوسری طرف سے خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بھی پرسنل ریمارکس نہ دے. تو یہ دیکھیں، لیکن میں نے کوئی اس معاملے کو اتنا فالو نہیں کیا. یہ آئی ایم شیور جوڈیشری کے اندر وہ فورمز موجود ہیں جہاں اگر کسی کو کوئی ہراسمنٹ کی کمپلینٹ ہے یا کوئی اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کا معاملہ ہے تو اس کو وہاں ڈیل کر لیا جائے. رانا صاحب اسی کے ساتھ ساتھ اب جو اوور آل سیلاب کی صورتحال ہے ملک کے اندر، جو حکومت کام کر رہی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے، لیکن اب بہت سے حلقوں کے حوالے سے یا بہت سے علاقوں کے حوالے سے ایک تنقید بھی سامنے آ رہی ہے. آپ ہی کی جو اتحادی جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی وہ بھی اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی پیپلز پارٹی کے جو تحفظات ہیں وہ جائز ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کام ہو رہا ہے اور جو تنقید اس وقت حکومت کے اوپر ہو رہی ہے وہ کوئی مناسب نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں، یہ تو ٹیکنیکل کمیٹی موجود تھی، بنائی گئی تھی، اور پی ڈی ایم اے اور این ڈی ایم اے کے پاس کوئی بھی جو آپشن وہ چوز کر رہے تھے وہ کوئی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بہت اچھی آپشن تھی، لیکن وہ ایسی آپشن تھی جس کے اندر آپ کو کم سے کم نقصان جو ہے اس کو مینج کرنا تھا اور زیادہ سے زیادہ جانوں کو اور زیادہ سے زیادہ آپ نے لوگوں کو بچانا تھا. تو اگر مثال کے طور پہ بند نہ توڑے جاتے تو ملتان ڈوب جاتا. تو یہ چوائسز آسان نہیں تھی. بہرحال اس کا ایک میکنزم تھا، ٹیکنیکل کمیٹی جو ہے اس کو ڈے ٹو ڈے منٹ ٹو منٹ مانیٹر کرنے کے بعد وہ فیصلے کرتی رہی. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسے غلط فیصلے ہوئے جو سیاست کی بنیاد پہ کیے گئے ہوں. اس کو ایک پروفیشنلز کی کمیٹی نے کون سے بند توڑنے ہیں کون سے نہیں توڑنے انہوں نے دیکھا، اور اس کا جو ایک سویپنگ پرنسپل یہ ہوتا ہے کہ آپ نے نقصان کو منیمائز کرنا ہے، آپ نے جانی نقصان کو یا جو لاس ٹو زیادہ سے زیادہ شہریوں کو آپ نے بچانا ہے. تو اس پرنسپل کے تحت سارے فیصلے ہوئے. تو بعد میں اس طرح کے فیصلوں پہ تنقید کرنا بڑا آسان ہوتا ہے کہ یہ ایک چیز ایک ایریا ڈوب گیا اس کو کیوں ڈبایا، لیکن اگر وہ بند نہ توڑا جاتا اور اس ایریا کو پانی کو ڈائیورٹ نہ کیا جاتا تو اس کے نقصانات اور مزید ملٹیپلائی ہو جاتے. تو یہ تنقید کرنا آسان ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہاں میں خراج تحسین پیش کروں گا جو ہے چیف منسٹر مریم نواز کو. انہوں نے بڑی محنت کی اور ہر جگہ پوری انتظامیہ کو ہلا کے رکھا ہوا تھا اور اپنے وزراء کو انہوں نے آن گراؤنڈ بھیجا ہوا تھا. خود وہ آن گراؤنڈ مانیٹر کرتی رہیں اور ہر جگہ پہنچی، ہر جگہ جہاں ہائی فلڈز پہنچے وہ وہاں پہنچی، اور ادھر انہوں نے لوگوں کے ریلیف کے لیے بندوبست کیا، انہوں نے مال مویشی کے ریلیف کے لیے بندوبست کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں یہ ٹائم ایک دوسرے کی پوائنٹ سکورنگ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا نہیں ہے، یہ کام تو محنت کرنے کا ہے جو آپ کو مریم نواز کرتی نظر آئے. اچھا، لیکن رانا صاحب ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ اب حال ہی میں جو مذاکرات کے حوالے سے ایک گفتگو کا آغاز ہوا تھا، لیکن اب علیمہ صاحبہ کی گفتگو ہم نے سنی تو انہوں نے کہا کہ شاید خان صاحب کو ایک اور کیس میں سزا سنانے کا امکان بھی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ کل ہم نے اڈیالہ جیل کے باہر دیکھا، گنڈا پور صاحب کے بیانات بھی ہم نے دیکھے. تو یہ سیاسی استحکام کے حوالے سے آپ سر کیا دیکھ رہے ہیں کہ واقعی جو مذاکرات کے حوالے سے بات ہوئی تھی وہ دروازہ بند ہو چکا ہے، کوئی مزید خان صاحب کو سزائیں ہونے جا رہی ہیں؟ دیکھیں خان صاحب تو آلریڈی 14 سال کی جیل کاٹ رہے ہیں اور ان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ اب بھی جو ہے ایک ادارے کے خلاف غلط کیمپین کر رہا ہے، اور اب بھی وہ جو ان کی سیاست ہے بدقسمتی سے وہ ملکی مفاد کے خلاف چل رہی ہے. اور جب بھی اگر دہشت گردی ہے تو وہاں وہ ایسی فیصلے اپنے پارٹی کو سناتے ہیں یا ان کو ایسی ڈائریکشن دیتے ہیں کہ جو آپ کا جو نیشنل ایجنڈا ہے اس کے برعکس ہوتی ہے. چاہے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کی بات ہو
چاہے وہ فورن ڈپلومیسی ہو افغانستان کے ساتھ، تو وہ ہر جگہ تصادم میں نظر آتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں پہلی بات تو یہ کہ ایک قیدی کو تو سیاست کی اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے، تو وہ آج بھی ایسی سیاست، اپنی پارٹی کو بھی ایسی سیاست میں دھکا دیتے ہیں جس کے اندر ان کے پارٹی ممبرز نہ صرف امبیرس ہوتے ہیں بلکہ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اس لائن کو ٹو کرنا ملک کے مفاد میں بھی نہیں ہے۔ لیکن رانا صاحب، یہ جو آپ نے خان صاحب کے ٹویٹر کا ذکر کیا، آپ حکومت کے پاس کیا معلومات ہے کہ خان صاحب کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ کون استعمال کر رہا ہے، کہاں سے استعمال ہو رہا ہے؟ دیکھیں، اس کے اندر یہ جو ملاقاتیں ہوتی ہیں خان صاحب کے ساتھ، تو اس میں ہدایت دی جا سکتی ہیں کہ آپ یہ ٹویٹ کریں، اور پھر ظاہر سی بات ہے جو لوگ ملتے ہیں ان سے وہ ان کی ہدایت کے مطابق پھر ٹویٹ کرتے ہوں گے، اور پھر ان کی خواہشات جو ہیں وہ پھر نظر آتی ہیں کہ کتنی وہ نیگیٹو ہے۔ جو لوگ ملاقات کرتے ہیں ان کو وہ کوئی بھی کسی کو بھی وہ ان کے ذریعے جو ہے اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ وہ کروا سکتے ہیں۔ اب یہ مجھے نہیں پتا، یہ ڈیٹیل تو میرے پاس نہیں ہے کہ یہ بیرون ملک کوئی لابی استعمال کر رہی ہے اس کو، یا یہ ملک کے اندر بھی اس کا جو ہے وہ اس کو مینج کیا جا رہا ہے، لیکن اس کا آبویسلی جو سورس ہے وہ تو خان صاحب سے ملاقات ہی ہو سکتی ہے۔ چلیں رانا صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت نکالنے کا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ یہ جو اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج ہے، پھر خیبر پختونخوا کے اندر جلسے کے بعد ایک جو تحریک چلانے کی بات کی جا رہی ہے، وہ تحریک ماضی کی تحریکوں سے کس حد تک مختلف ہوگی، اور اس سے پی ٹی آئی کس حد تک جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے حکومت کے اوپر سیاسی دباؤ ڈالنے میں۔ ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین۔ وزیر آپاشی سندھ جام خان شورو صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب جو پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی ہے، ہم نے دیکھا کہ مذاکرات کے حوالے سے جو گفتگو ہو رہی تھی، اور ان مذاکرات میں پیش رفت نہ ہونے کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے قومی اسمبلی سے استعفے دیے، جو اسٹینڈنگ کمیٹیز تھے وہاں سے، اور اس کے بعد جو سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں وہاں سے بھی انہوں نے استعفے اپنے جمع کرانا شروع کر دیے ہیں۔ اور اب یہ بھی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ یہ جو پہلے ایک مذاکرات کی گفتگو ہو رہی تھی اور پی ٹی آئی یہ کہہ رہی تھی کہ وہ پارلیمنٹری فورم کوئی بھی نہیں چھوڑیں گے، تو اب قائمہ کمیٹیوں سے استعفے کیوں دیے جا رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ہوگی کیا؟ ہمارے ساتھ فیصل چودھری صاحب موجود ہیں، ہم ان کو کریں گے۔ فیصل صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کا۔ سر، یہ جو مذاکرات کے حوالے سے ایک گفتگو ہو رہی تھی، اس پہ ہم نے دیکھا کہ کوئی پیش رفت اس طرح سے سامنے نہیں آ سکی یا بات آگے نہیں بڑھ سکی۔ پھر کل ہم نے دیکھا کہ اڈیالہ جیل کے باہر ایک دھرنے کی بات ہوئی، احتجاج کی بات ہوئی، گنڈاپور صاحب نے گفتگو بھی کی۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب مذاکرات کا دروازہ بند ہو گیا ہے، اور اب آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی جو ہے وہ مزید ایگریسو آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیے، آج بھی علی امین اور ان کی کیبنٹ گئی ہے وہاں پہ، انہوں نے بھی اڈالے میں باہر دھرنا دیا ہے۔ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اس وقت کے اوپر جب کامن ویلتھ کی رپورٹ کے بھی چرچے ہیں، تو ان چیزوں سے ایک جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو کہ پہلے پی ٹی آئی میں مسنگ تھی، وہ ایک اس کا آغاز ہوا ہے، اور ایک اچھا آغاز ہے۔ اب اس سے دیکھیے، ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ تو قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے ہی اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کراتی ہے، اور ان جو بھی علی امین نے کیا ہے یا ان کی کیبنٹ گئے ہیں، تو اس میں انلیگل اور انکانسٹیٹیوشنل تو کوئی چیز نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ پہلے ہوتی تو اس کا زیادہ امپیکٹ ہوتا تھا، لیکن ابھی بھی سٹارٹ ہو گئی ہیں، تو یہ ایک لحاظ سے جو پی ٹی آئی کا جو ڈائریکشن ہے وہ پولیٹیکل ڈائریکشن ہے، اور یہ ایک اچھی بات ہے۔ لیکن فیصل صاحب، میں یہ بھی آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا کہ اب آپ کے جو زیادہ اختلافات اور تحفظات ہیں وہ تو یہ ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ ملاقات نہیں کرنے دی جاتی، لیکن پھر آپ ہی کے سیاسی مخالفین، ایون پارٹی کے اندر سے بھی کچھ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ صوبائی حکومت جیسے آپ کے پاس ہے، پی ٹی آئی کے پاس ہے، اس صوبائی حکومت کے، اس صوبے کے وزیر اعلیٰ کو تو خان صاحب کے ساتھ ملاقات کی اجازت نہیں ملتی، لیکن بیرسٹر صاحب صاحب جو گنڈاپور صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں ان کو اجازت مل جاتی ہے۔ تو بطور سینئر قانون دان آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کو اجازت نہیں ملتی اور ترجمان کو اجازت مل جاتی ہے؟ دیکھیے، اس چیز کو آپ پیسے سے دیکھیں نا کہ آئین اور قانون میں کیا لکھا ہے۔ آئین اور قانون میں تو جو پولیٹیکل جو فرینڈز کی ملاقات ہے، جو کہ میاں نواز شریف کی بڑی کھلی ڈلی ہوتی تھی، عمران خان صاحب کی پچھلے 6-8 مہینوں سے، بلکہ سال ڈیڑھ سے صرف ایک ہی ملاقات ہو سکی ہے اپنے دوستوں سے،
پولیٹیکل لوگوں کی جو اپروچ نہیں ہوتی وہاں پہ. علی امین نے کل میں نے سنا تھا تو ان کی بات میں وزن ہے کہ اگر آپ جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کو جانے دیں گے تو اس سے سر ایک فرق تو پڑتا ہے نا. ایک پولیٹیکل لوگ اپنی پولیٹیکل بات کرتے ہیں تو یہ جو کنٹرولڈ ملاقاتیں ہیں وہاں پہ جیل کے اندر بھی, ان سے کوئی خاطر خواہ فائدہ تو نہیں ہوا. اگر آپ پولیٹیکل لوگوں کو ملنے دیں گے تو ظاہر ہے پولیٹیکلی پھر اچھے نتائج برآمد ہوں گے. اور علی امین منتخب وزیر اعلیٰ ہیں, ان کا پورا حق ہے. اگر ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو ہی یہ حق نہیں ہے تو پھر عام آدمی کا جو اعتماد ہے متزلزل ہوتا ہے ان چیزوں کے اوپر. تو فیصل صاحب, یہ جیسے میں نے پہلے بھی سوال آپ کے سامنے رکھا کہ مذاکرات کے حوالے سے جو گفتگو ہوئی اب وہ شاید آگے نہیں بڑھ سکی, تو کیا یہی وجہ ہے کہ قائمہ کمیٹیاں وہ قومی اسمبلی کی ہوں یا سینٹ کی ہوں وہاں سے پی ٹی آئی کو مستعفی ہونا پڑا ہے, اور کیا آگے بھی اب حکمت عملی میں کوئی آپ تبدیلی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, مذاکرات تو اس وقت نہیں ہو رہے کسی قسم کے. نہ ہی مذاکرات کے لیے دونوں فریقین کا راضی ہونا ضروری ہے. اور اس وقت میں نہیں سمجھتا کہ جو طاقتور حلقے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ مذاکرات کی میز پہ آنا چاہے گی یا ان کے اوپر کوئی ایسی مجبوری ہے یا پریشر ہے کہ وہ آنا چاہ رہے ہیں. جو پی ٹی آئی جن لائنز پہ پریشر کریٹ کرتی ہے وہ پریشر کریٹ نہیں ہو رہا, پولیٹیکل پریشر کریٹ نہیں ہو رہا. اور ابھی تک ایک مؤثر اپوزیشن کی حکمت عملی, جو سیاسی حکمت عملی ہے, وہ بھی سامنے نہیں آ سکی ہے. تو یہ ایک آپ سمجھیں کہ لائے عمل میں یا اسٹریٹجی میں ان چیزوں کی کمی ہے. اور فرینکلی اسپیکنگ جو ٹیم بھی عمران خان صاحب کی ہے, ایون حکومت کے پاس بھی اور طاقتور حلقوں کے پاس بھی کوئی پولیٹیکل لوگ نہیں ہیں. اور وہ بھی جو ان کا دونوں طرف کا جو ایک غیر سیاسی انداز ہے, تو اس سے نقصان جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ہوتا ہے. اور دوسرا, عدالتوں کو میں دیکھیے کہ مقدمات نہ سنے جانے یا مقدمات کو بالکل ہی اس طرح سے ڈیل کرنا, تو اس سے کوئی بین الاقوامی سطح پہ یا قومی سطح پہ اوپر وہ کوئی اچھا اثر تو نہیں پڑتا, اس سے آپ کی ریپوٹیشن بھی خراب ہوتی ہے. تو میرا خیال میں یہ جو جس طرح سے معاملات کو ہینڈل کیا جا رہا ہے, خاص کر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے, طاقتور حلقوں کی طرف سے, وہ تو اس کے تو منفی نتائج آ رہے ہیں. یعنی وہ جو چاہتے ہیں وہ تو حاصل نہیں ہو رہا. اس کے برعکس عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت پاپولر ہو چکے ہیں, اور وہ جو کہتے ہیں لوگ ان پہ ٹرسٹ بھی کرتے ہیں. جیل میں ہونے کے باوجود لوگوں کے میں ان کا پولیٹیکل قد بہت بڑا ہے. لیکن اس مقبولیت کو کامیابی میں بدلنے کے لیے جو اسٹریٹجی ہے اب وہ سامنے آتی ہے تو اس پہ بات ہو سکتی ہے. کیونکہ اس وقت تو غالباً یہ محسوس ہوتا ہے کہ ظاہری طور پہ پی ٹی آئی کے پاس بھی کوئی سیاسی حکمت عملی نہیں ہے. ناظرین, ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. فیصل صاحب, اس وقت جو آپ کی حکمت عملی ہے اور آپ کے علم میں بھی ہے کہ اس وقت سیم پیج کی گفتگو بھی ہو رہی ہے, اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا حکومت ہے, پہلے بھی کہا جاتا ہے کہ سیم پیج پر ہیں اور ابھی بھی بڑے اچھے اور مثالی تعلقات کے حوالے سے خود حکومتی رہنما یہ بات مان رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو قائمہ کمیٹیوں سے مستعفی ہونے کا معاملہ ہے یا دیگر فیصلے ہیں, سیاست میں کوئی حرف آخر تو نہیں ہوتا, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے حکومت کے اوپر کوئی دباؤ پڑ سکتا ہے؟ اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں قربانی صاحب, سیاست میں کوئی بات حرف آخر تو نہیں ہوتی ہے. اور جو اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے یا اسمبلیوں سے یا اگر آپ استعفیٰ دیں گے اس وقت, تو میرا نہیں خیال کہ اس کا کوئی فائدہ بھی ہو. ہاں, اگر ایک جوائنٹ ایک کوشش کی جائے, یعنی اپوزیشن تمام پارٹیاں جو ہیں اگر مستعفی ہوں تو اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ ہوگا. لیکن اس کے لیے بھی جو سیاسی حکمت عملی ہے یا لوگوں کی ٹیم ہے جو کنونس کر سکے, اس کی تو افسوس محسوس ہوتی ہے. اور اگر پوری اپوزیشن جو ہے وہ ان چیزوں پہ سے باہر نکلے گی تو پھر اس کا امپیکٹ اور ہوگا. ورنہ تو آپ نکلتے جائیں گے تو آپ کی جگہ پر کرتے رہیں گے, کیونکہ سسٹم اس وقت مضبوط ہے. ان کے اوپر کوئی ایسا پولیٹیکل پریشر نہیں ہے. ملک نہیں چل رہا, اکانومی نہیں چل رہی,
मुल्क आगे नहीं बढ़ा, ये एक अलहदा बात है। अब ये कितनी देर तक इस तरह से चला जा सकते हैं। फिलहाल जो है मतलब सच्ची बात है कि अगर हम कुछ और बात करेंगे तो लोगों को झूठी बात कहना या ख्वाब दिखाने नहीं चाहिए, जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान में कोई सियासत की गुंजाइश है नहीं, और कोई भी पार्टी को सियासत जो है वो करने की कोई स्पेस अवेलेबल नहीं है। जो हुकूमत में शामिल जमातें हैं वो हुकूमत में बराए नाम शामिल तो हैं, लेकिन सियासी तौर पे वो बिल्कुल नाकाम है। ना वो कोई इलेक्शन जीत सकते हैं, ना वो कोई, अगर वो साफ शफाफ इलेक्शन हो तो हैंड्स डाउन हुकूमती पार्टियां इलेक्शन हार जाएंगी। लेकिन फैसल साहब, आपने तो हुकूमत की गुफ्तगू सुनी होगी, वो तो कहते हैं कि जो पीटीआई का नैरेटिव था वो कमजोर हुआ है, हुकूमत का जो नैरेटिव था अब वो मकबूल है। तो आप भी कोई नैरेटिव में तब्दीली देख रहे हैं? तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवा के उसको देख लिया जाए कि पीटीआई कितने अगर कमजोर हो गई है, तो फिर तो इलेक्शन को रिग करना या इलेक्शनों से पहले जिस तरह के आप समझें कि इलेक्शनों से पहले जिस तरह की कार्रवाइयाँ की जाती हैं, या तो फिर सारी सियासी जमातों को एक प्रॉपर इक्वल ग्राउंड जो है वो मुहैया किया जाए, और पीटीआई को भी जलसा जुलूस करने की इजाज़त दी जाए। अगर उनका ये क्लेम है कि वो कमज़ोर हो गए हैं, तो फिर उनको इलेक्शन कैंपेन करने की खुली इजाज़त होनी चाहिए, और इलेक्शन कैंपेन में के बाद एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए। तो फिर उसमें पता लग जाएगा कि कौन पॉपुलर है या कौन नहीं पॉपुलर। इस तरह के दावे तो आते रहते होते हैं हुकूमत की तरफ से, लेकिन असल जो मुकाबला है, मैं चाहता हूँ असल जो मुकाबला है सर, वो तो इलेक्शन के ग्राउंड में होता है ना। तो गुरमानी साहब, तो इलेक्शन जब होगी तो इलेक्शन अगर एक साफ शफाफ इलेक्शन होता है तो उस पर पता लग जाएगा कौन कितने पानी में। एक आखिरी सवाल होगा फैसल साहब कि अब ये सैलाब की सूरत हाल हो या दीगर फैसले हों, उन पर कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी अपना मौकफ सामने रखती रहती है, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती रहती है। और अब भी सैलाब की सूरत हाल के दरमियान भी आपने देखा है कि बिलावल साहब ने अपना एक मौकफ रखा है, वो ज़रूरी इमरजेंसी के हवाले से हो या दीगर चीजें हों। ये जो इत्तेहादी हुकूमत है, इस इत्तेहाद में आप कोई दरार देख रहे हैं या आप देख रहे हैं कि ये इसी तरह स्मूथली चलता रहेगा? नहीं गुरमान साहब, ये पीपल्स पार्टी के ज़ाहिर है वो कहते तो जरूर हैं अपना, उन्होंने जो पॉलिटिकल कैपिटल है उसको सेटिस्फाई करना चाहिए, लेकिन इसमें संजीदगी नहीं है और कोई दरार नहीं है। दोनों एक दूसरे की गारंटीज हैं, दोनों एक दूसरे की आप समझें कि जमानत हैं दोनों पार्टियां। और अगर इनमें से एक भी पार्टी छोड़ती है तो वो अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारेगी। वो क्यों छोड़ेंगे हुकूमत? वो जिस तरह से हुकूमत में लाए गए हैं, जिस तरह से उनको बेनिफिट दिए गए हैं, जिस तरह से उनका एक सियासी रोजगार लगा हुआ है, वो क्यों छोड़ेंगे सारे कामों को? और ये बात दुरुस्त है कि आपको एक जो है इमरजेंसी लगानी हो चाहिए, अपील भी करनी चाहिए, ये तो एक असूलन बातें हैं, इसमें तो कोई गलत बात नहीं है। लेकिन आप ये कहें कि इसको बुनियाद बना के पीपल्स पार्टी जो है कोई फैसला कुन इकदाम करेगी या कदम उठाएगी, तो मेरा ख्याल में इसी तनख्वाह पे दोनों पार्टियां काम करेंगी और इसी तनख्वाह के ऊपर ही उनको काम करना पड़ेगा, क्योंकि उनकी अपनी सियासी हैसियत जो है वो ना होने के बराबर है। और यही वो एक बात है जिससे ये अपनी बात मुतलका हलकों में, ये मोहताज मुतलका हलकों के हैं, मुतलका हलके इनके शायद मोहताज नहीं। चलें, बहुत शुक्रिया फैसल साहब वक्त निकालने का। नाज़रीन, फैसल चौधरी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।